बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे कि जनरल रिटायर आसिम सलीम बाजवा का इस्तीफ़ा वज़ीर आज़म इमरान खान ने कबूल क्यों नहीं किया। और हमारा इसी तरह हमारे डिस्कशन में हमारा जो दूसरा टॉपिक वो ये होगा कि जनरल आसिम सलीम बाजवा ने अपनी वजाहत देने के लिए कुछ दिन क्यों लगा दिए, वजाहत जल्दी क्यों नहीं दी, कुछ ताख़ीर कर दी, वजाहत में ताख़ीर क्यों हुई, इस ताख़ीर की क्या वजह थी। और इसके अलावा हम तीसरा हमारा पॉइंट ये होगा कि वजाहत देने के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी को कौन की मुश्किलात का सामना है जब उन्होंने वजाहत दे दी। अब इनके लिए कुछ मुश्किलात हो सकती हैं या इनके लिए कुछ मुश्किलात नहीं, ये मैं आपको आगे जाकर वीडियो में बताऊंगा। तो मैं आपको थोड़ा सा पीछे इस बैकग्राउंड में लेकर चलता हूँ। जब अहमद नूरानी ने ये स्टोरी ब्रेक की वेबसाइट पर, उस स्टोरी ब्रेक होने के बाद दो तरह के मौक़िफ़ सामने आए पाकिस्तान में, या बाकी कह लीजिए कि जर्नलिज़म की दुनिया में, सहाफ़त की दुनिया में जो जर्नलिस्ट थे, जो एनालिस्ट थे, उन्होंने दो तरह के मौक़िफ़ अपनाए। एक मौक़िफ़ तो ये था कि अहमद नूरानी जिस बंदे ने ये स्टोरी ब्रेक की है, तो उसका जो अगर पीछे हम उसका माजी थोड़ा देखें तो माजी उसका बकौल इनके निस्बतन बकौल कि उनका जो माजी है वो अच्छा नहीं है। माजी उनका पाकिस्तान अगर देखा जाए तो पाकिस्तान का वो नेगेटिव इमेज पूरी दुनिया में पेश करता रहा, तो हमेशा से वो पाक फौज के खिलाफ रहा है, तो उसका इमेज इसी तरह है, तो हमें उस पर कुछ बात नहीं करनी चाहिए। एक मौक़िफ़ ये था। अब दूसरा मौक़िफ़ ये था कि जनरल रिटायर आसिम सलीम बाजवा को इसकी वजाहत देनी चाहिए। ये दो मौक़िफ़ सामने आए। तो अगर हम बात करें जिस तरह यानी इसी तरह मसला जस्टिस काजी फैज़ ईसा का हुआ था। जस्टिस काजी फैज़ ईसा के जब खिलाफ कुछ रेफरेंस नेब में दायर हुआ था, तो उसमें ये हुआ था, जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने यह कहा था कि ये जो इल्ज़ामात हैं ये मेरी बीवी बच्चों के मुतालिक मुझसे पूछा जा रहा है, तो मैं इसका जवाब नहीं दे सकता। तो ये जो इल्ज़ामात हैं ये मेरी बीवी बच्चों के खिलाफ है, तो अब उनसे जब जाकर पूछ सकते हैं, तो मैं इसकी वजाहत देने के लिए तैयार नहीं हूँ, या मैं इसकी वजाहत नहीं दे सकता। और इसी तरह जब अगर बात आपको याद होगा साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के मुतालिक जब केस आया था, पनामा के मुतालिक केस आया था, तो उन्होंने भी यही कहा था कि ये जो इल्ज़ामात हैं ये मेरी बीवी बच्चों के मुतालिक हैं, ये मेरे बच्चों के मुतालिक हैं, तो अब उनसे जाकर पूछना चाहिए। कुछ लोगों ने उस वक्त भी कुछ लोगों का यही मौक़िफ़ था कि ये इल्ज़ामात उनके बच्चों से मुतल्लिक हैं, तो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को नाअहल नहीं करना चाहिए, जबकि उनके ऊपर इल्ज़ामात नहीं, इल्ज़ामात बच्चों पर हैं, तो बच्चों से उनकी पूछ करनी चाहिए, या सज़ा जज़ा जो भी है बच्चों से मुतल्लिक ही होनी चाहिए। तो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पर नहीं होनी चाहिए, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को नाअहल नहीं करना चाहिए। उस वक्त यही बात हुई थी। लेकिन अब भी कुछ लोग जनरल आसिम सलीम बाजवा के मुतालिक यही बात कह रहे हैं कि जब इल्ज़ामात जनरल आसिम सलीम बाजवा के बच्चों पर हैं, उनकी यानी मनी का जो भी मसला है, जो भी उसकी करप्शन के इल्ज़ामात हैं उनके बीवी बच्चों पर है, तो उनके जो कह लीजिए कि उनके जो वजाहत है वो जनरल आसिम सलीम बाजवा क्यों पेश करें। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नहीं, उनके जो बीवी बच्चों के मुतालिक जो भी उन पर इल्ज़ामात हैं जनरल आसिम सलीम बाजवा को फेस करने चाहिए, उन पर इल्ज़ामात जो भी हैं उनका जवाब देना चाहिए। कुछ लोगों का मौक़िफ़ ये मैं आपको कुछ बता रहा हूँ। यानी जो पीछे हमारे दो तीन जो केसेस हुए, जस्टिस काजी फैज़ ईसा का केस हुआ, उस पर यही इल्ज़ामात थे, बच्चों पर इल्ज़ामात थे, बीवी पर इल्ज़ामात थे, लेकिन पेश उनको जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने कहा कि मैंने पेश नहीं होना। और इसी तरह जब बात नवाज शरीफ की हुई, नवाज शरीफ पर भी यही इल्ज़ामात उसके बच्चों पर हुए, लेकिन नवाज शरीफ ने यही कहा था कि उनके बाकी जो कह लीजिए को स्पोक्स पर्सन थे, उन्होंने यही कहा था कि नवाज शरीफ इसका जवाब क्यों दे, बच्चों को उनको जवाब देना चाहिए। और अब जब बात जनरल आसिम सलीम बाजवा पर आई है, तो अब कुछ लोगों का मौक़िफ़ ये है कि इनको वजाहत देनी चाहिए, जबकि कुछ लोगों का मौक़िफ़ ये है कि इनको वजाहत नहीं देनी चाहिए। एक अब मैं आपता हूँ, जो आपको मैंने कहा था कि 3 पॉइंट पर हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के लिए कौन सी मुश्किलात होगी। इसकी वजाहत के बाद वजाहत उन्होंने क्या की है ये मैं आपको आगे जाकर बताऊँगा। इस्तीफ़ा मंजूर क्यों नहीं किया ये भी आगे जाकर मैं आपको बताता हूँ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग इसके पीपल पार्टी के लिए मुश्किलात हैं, बिल्कुल है। उसकी वजह यह है कि जब आपको याद होगा जब पनामा हुआ था ना, पनामा का मसला हुआ था, तो इमरान खान उसको केस लेकर गए थे हाई कोर्ट में, साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ लेकर गए थे, इसको नाअहल करना चाहिए, करप्शन में मुलव्वस है। तो अब बनता यह है कि कोई जनरल रिटायर आसिम सलीम बाजवा इस वक्त हुकूमत का हिस्सा है, तो अपोजिशन जो है, अपोजिशन थोड़ी सी जुर्रत दिखाए, वो जो केस है वो किसी कोर्ट में लेकर जाए, नेब में लेकर जाए, यानी जो इदारा उनको अच्छा लगता है, जिस इदारे पर एतमाद है, एंटी करप्शन है, जो भी इदारे हैं, यानी नेब है, अगर नहीं तो पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, जो भी है, जिस किसी कोर्ट में लेकर जाएं और उनसे जवाब तलब करें। अब मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, जो इसके पीछे हिस्ट्री मौजूद है। इमरान खान वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को लेकर गए थे सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि इल्ज़ामात उन पर थे और अपोजिशन में ले गए थे। अब अपोजिशन में ये दो जमातें मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और पीपल पार्टी है, तो इन दोनों का मौक़िफ़ ये होना चाहिए। अगर हम कह लीजिए ये जिस तरह कहते हैं कि हमारा नज़रिया है, अगर इनका नज़रिया है
اس طرح کا یہ نظریہ رکھتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جرنیلوں کا احتساب ہونا چاہیے، ہمارا نظریہ ہے. بھائی بات سنیں، اگر آپ کو کہہ لیجیے کہ ایک ریٹائرڈ فوجی سے نہیں لڑ سکتے، ایک ریٹائرڈ فوجی کو آپ جواب نہیں مانگ سکتے، ایک ریٹائرڈ فوجی کے خلاف آپ پٹیشن دائر نہیں کر سکتے، ایک ریٹائرڈ فوجی کو آپ کورٹ پہ نہیں لے کر جا سکتے، تو آپ جو جرنیلوں کا احتساب تو کر ہی نہیں سکتے نا، پھر تو ناممکن ہوا. پھر تو آپ کا نظریہ جو ہے وہ میرے خیال میں غلط تصور کیا جائے گا، نظریہ آپ کا صحیح نہیں مانا جائے گا. یہ مسلم لیگ نون کے لیے بھی یہی چیلنج ہے اور پیپل پارٹی کے لیے بھی یہی چیلنج ہے، کیونکہ یہ دونوں جماعتیں اپوزیشن میں ہیں، تو ان دونوں کا حق بنتا ہے کہ یہ جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ کو کورٹ میں لے کر جائیں اور ان سے جواب طلب کریں اگر یہ جواب چاہتے ہیں. یہ سی بات ہے، اگر ان دونوں جماعتوں نے ان کو لے کر نہیں جانا تو پھر کوئی ایسی جماعت نہیں ہے کہ حکومت تو ظاہر سی بات ان کو لے کر نہیں جائے، کیونکہ وہ آلریڈی اس حکومت کا حصہ ہے، حکومت ان کو لے کر نہیں جائے. تو یہ اپوزیشن میں یہ دو بڑی جماعتیں، باقی بھی بہت سی جماعتیں چھوٹی جماعتیں ہیں، لیکن یہ دو بڑی جماعتیں، ان دو جماعتوں کا موقف یہ ہونا چاہیے، ان دو کیونکہ وہ ان کا پیچھے جو ہمیں یہ بتاتے رہے ہمارے نظریہ یہ ہے کہ جرنیلوں کا احتساب ہونا چاہیے. اگر آپ احتساب کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ واقعی اس کے لیے کہہ لیجیے کہ وہ آپ سیریس ہیں، تو آپ ان کو عدالت میں لے کر جائیں. یہ دونوں مشکلات، اگر یہ پاکستان پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ کو اس کے لیے عدالت میں لے کر نہیں جاتے، تو پھر ان کے لیے چیلنج جو ہوگا، پھر ان کے لیے کہہ لیجیے کہ عوام کے لیے جو ان کا جو نظریہ ہے میرے خیال میں وہ تھوڑا سا ماند پڑ جائے گا، کیونکہ ان کا نظریہ یہی تھا کہ احتساب ہونا چاہیے. ان کا احتساب وہ اب لے کر نہیں جا رہے، کیونکہ جو پیچھے حکومت تھی ان کو عمران خان لے کر گئے تھے نواز شریف صاحب کو. اب بات ہم کرتے ہیں اس پر کہ وضاحت دینے میں جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ نے کیوں تاخیر کر دی. اب وضاحت دینے کے بارے میں بھی پیچھے دو پوائنٹ نظر آتے ہیں، دو موقف نظر آتے ہیں. ایک موقف سمپل سا ہے جو آپ سارے جانتے ہیں، ہر ایک بندے کے ذہن میں ہے کہ انہوں نے ریکارڈ کچھ منگوانے تھے، امریکہ سے کچھ ریکارڈ منگوائے، امریکن ادارے سے کچھ ریکارڈ منگوائے، پاکستانی اداروں سے کچھ ریکارڈ منگوائے، ان کو تیاری کی، ان کے جواب سمجھنے کے بعد اپنے بچوں سے، اپنی بیوی سے سب کچھ نہیں ریکارڈ منگوایا، ریکارڈ اکٹھا کیا، اکٹھا کرنے کے بعد وہ سارا ریکارڈ ان کے پاس آ گیا، انہوں نے سمجھ لیا، اس کی تھوڑی سی تاخیر ہو گئی اس کو سمجھنے میں. ریکارڈ جیسی بات ہے، ہر بندے کا رائٹ ہوتا ہے کہ وہ اپنا جو بھی ریکارڈ ہوتا ہے اس کو سمجھ کر اس کی وضاحت پیش کرتا ہے نا. تو انہوں نے یہ ریکارڈ کو سمجھنے کے لیے تھوڑی سی تاخیر کر دی. اب دوسرا موقف یہ ہو رہا ہے، دوسرا موقف یہ یعنی پیش کیا جا رہا ہے کہ جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ نے یہ کہا ہے کہ اگر میں اس کی وضاحت دے دیتا ہوں، انہوں نے اپنے دوستوں سے مشاورت کی، مشاورت کرنے کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر میں اس کی وضاحت دے دیتا ہوں تو پھر جو احمد نورانی ہے یا اس کا جو طبقہ ہے اس کو امپورٹنس دینے والی بات ہے. پھر تو یہ ہوگا کہ کچھ دنوں بعد اگر وہ وزیر اعظم کے خلاف کچھ سٹوری بریک کر دیتے ہیں، ویب سائٹ پر چھاپ دیتے ہیں، اور کچھ دنوں بعد اگر وہ آرمی چیف کے خلاف کچھ کرپشن کی سٹوری لے آتے ہیں، پھر ہم یہ یعنی وہ سٹوری اپنی ویب سائٹ پر ڈالتے رہے، ہم اس کی وضاحت دیتے رہے. تو اس وجہ سے انہوں نے کچھ دوستوں سے مشاورت کی کہ ہمیں اس کی وضاحت دینی چاہیے یا اس کی وضاحت نہیں دینی چاہیے. یہ دو موقف تھے جس کی وجہ سے ان کو اس تاخیر کا سامنا کرنا پڑا. اب ہمارے پاس جو تیسرا پوائنٹ یہ آ جاتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ کا استعفیٰ قبول کیوں نہیں کیا. اس کے پیچھے بھی ایک دو موقف ہے. تو ایک موقف اس کے لیے یہ ہے کہ جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ نے ISPR کا جو ادارہ تھا اس کو کہہ لیجیے کہ وہ بنایا تھا، ISPR کا ادارہ. تو ISPR اگر پیچھے ہم کوئی 4-5 سال پیچھے لے کر جائیں، جنرل ریٹائر اس کے رحیل شریف کے دور میں لے کر جائیں، تو اس وقت یہ ISPR کا جو ادارہ تھا جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ چلا رہے تھے اور بڑے احسن طریقے سے چلا رہے تھے. تو اس کی مثال انہوں نے یعنی حکومت نے یہ دیا ہے کہ جو اس کے بھارت کے جو فوجی جرنیل ہیں وہ ISPR کے ادارے کی تعریف کرتے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں، انہوں نے کہہ لیجیے کہ بربلا میڈیا پہ یہ کہا ہے کہ ہمیں اس طرح کا ادارہ بنانا چاہیے، اس طرح کا ادارہ بننے سے دوسرے ملک کو امیج ہوتے وہ ایکسپوز ہو جائے، جس طرح پاکستان نے انڈیا کا امیج ISPR کے تھرو، ISPR کے ادارے کے تھرو انڈیا کا امیج ایکسپوز کیا. تو اسی طرح جو دوسرے ادارے ہیں، یعنی ایک ملک دوسرے ملک کا امیج ایکسپوز کر سکتا ہے ISPR کے ادارے کے ذریعے. ISPR ایک اچھا ادارہ ہے، اس کا جو کریڈٹ ہے وہ جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ کو جاتا ہے. تو اس وجہ سے جناب ایک موقف یہ تھا کہ ہمیں ان کو اس کا استعفیٰ قبول نہیں کرنا چاہیے. ان کی جو تاریخ ہے، ان کی جو ماضی ہے بقول حکومت کی نسبت، یعنی حکومت کے بقول جو ان کی ماضی ہے وہ اچھا ہے، ان کا ماضی داغدار نہیں ہے. تو اس وجہ سے جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ کو استعفیٰ نہیں دینا چاہیے. اور اس کے علاوہ اگر میں بات کروں کہ میڈیا کے حوالے سے، تو میڈیا میں بھی جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ کا جو امیج ہے وہ اچھا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے مسلم لیگ نون کے دور میں یعنی جو واجبات تھے، جو اشتہارات کے پیسے ابھی رہتے تھے، وہ جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ جب اپنے دور میں آئے، اس وقت ISPR بنے، تو انہوں نے جو پیچھے جو بھی ان کے واجبات تھے، جو بھی اشتہارات کے پیسے تھے، وہ میڈیا کو دلا کر دیے، وہ میڈیا کو ادا کروائے. تو یہ بھی کریڈٹ جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ کو جاتا ہے.
تو یہ موقف تھا. تو اب جو سمپلی سی بات اس میں میرے موقف کو یہی ہے کیونکہ اپوزیشن کا حق بنتا ہے. اپوزیشن اگر وضاحت چاہتی ہے, اگر کیونکہ بقول ان کے جنرل ڈائریکٹر عاصم سلیم باجوہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے وضاحت دے دی ہے, وضاحت آپ منی ٹریل آپ کے سامنے پیش کر دیا, یعنی جو وضاحت آپ مانگنا چاہتے ہیں میں نے دے دی ہے. اب حکومت کا تو حق تو نہیں بنتا, حکومت تو ظاہر سی بات ہے حکومت کا وہ حصہ ہیں. اب اپوزیشن کا حق بنتا ہے, اب مزید اگر وضاحت چاہتی ہے تو آپ کو جنرل ڈائریکٹر عاصم سلیم باجوہ کو کسی کورٹ میں لے کر جائے, ادارے میں لے کر جائے, کوئی کمیٹی بننے کی یعنی سفارش کرے, یعنی جو بھی کرنا چاہتی ہے اپوزیشن اگر کرے گی. اگر اپوزیشن اس کے بعد یعنی اس کی وضاحت کے بعد اگر اپوزیشن میرے خیال میں خاموش ہو جاتی ہے تو پھر عاصم سلیم باجوہ یہی تصور کیا جائے گا تو وہ انہوں نے اپنی جو وضاحت ہے وہ دے دی ہے اور اپنی وضاحت میں وہ کامیاب رہے ہیں. تو ابھی تک جو یعنی حقائق ہو رہے ہیں وہ یہی ہو گئے. کوئی میڈیا پر وہ آ رہے ہیں جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ, وہ یہ وضاحت بھی دے رہے ہیں کہ یہ وضاحت انہوں نے دی ہے کہ یعنی میں نے جو یعنی پیسے کمائے ہیں وہ اس طرح کے کمائے, یعنی جو انہوں نے وضاحت دینی تھی وہ دے دی. ڈاکومنٹس بھی انہوں نے کچھ پیش کر دیے ہیں جو بھی ان سے پیش یعنی جو کر سکتے تھے. تو اب ان سے یعنی میرے خیال میں یہ ہے کہ جنرل عاصم سلیم باجوہ اس وقت وہ بالکل فری ہیں, اس وقت وہ اپنی وضاحت دے چکے ہیں. اگر وضاحت مزید یعنی کوئی لینا چاہتا ہے تو پھر اپوزیشن ہی ہوگی. اپوزیشن کو کورٹ میں لے کر جانا ہوگا اور کورٹ میں جب کورٹ فیصلہ کرے گی اور کورٹ فیصلے کے بعد اگر اپوزیشن کورٹ میں نہیں لے کر جاتی تو یہی سمجھا جائے گا کہ جنرل عاصم سلیم باجوہ پر جو الزامات لگے تھے وہ درست نہیں ہیں.